اور सेक्स ये हमारी बुनियादी ज़रूरियात में से है। और ये इंसान की बका के लिए, उसकी सेहत के लिए, उसकी मेंटल हेल्थ के लिए जिस तरह से हमारा खाना पीना सोना ज़रूरी है, सेक्स भी उतना ही ज़्यादा ज़रूरी है। मगर हर चीज़ का कंट्रोल इंसान के अपने हाथ में होना चाहिए। कोई भी इंसान की नीड जो है, कोई भी इंसान की जो ख्वाहिश है या ज़रूरत है, वो उसको कंट्रोल ना कर रही हो। इसी तरह से जैसे इंसान की भूख जो है इसको कंट्रोल ना कर रही हो, मतलब हर वक्त बस उसके दिमाग में खाने पीने की चीज़ें चल रही हों। इसी तरह से इंसान की नींद जो है वो उसको कंट्रोल ना कर रही हो, जैसे हर वक्त उसको बस सोने की पड़ी हुई है कि वो सो जाए, किसी तरह से उसको कोई जगह मिल जाए वो जहाँ पे बैठ के ऊँघ ले। इसी तरह से सेक्सुअल थॉट्स और सेक्सुअल नीड्स हैं जो कि हर वक्त इंसान के दिमाग के ऊपर इतनी ज़्यादा नहीं चढ़ी हुई होनी चाहिए कि वो हर वक्त इसके बारे में ही सोचता रहे और उसका सारा दिन का जो मोस्ट ऑफ द टाइम है या उसके काम करने का भी टाइम है वो भी सिर्फ सेक्सुअल थॉट्स की नज़र ही हो जाए और वो कोई काम जो प्रोडक्टिविटी से कर ना पाए। यानी आपकी डिज़ायर्स, आपकी बुनियादी ज़रूरतें और इसी तरह से आपके ख़्यालात जो हैं वो आपके अपने कंट्रोल में होने चाहिए। हमारे ख़्यालात, हमारी बुनियादी ख्वाहिशात, बुनियादी ज़रूरियात जो हैं वो हमें ना कंट्रोल कर रही हों, बल्कि हम उनको कंट्रोल कर रहे हों। लेकिन अक्सर आप देखेंगे कि कुछ लोगों को उनके खाने पीने की ख्वाहिशात जो हैं वो कंट्रोल कर रही होती हैं, कुछ लोगों को उनकी सेक्सुअल जो ख्वाहिशात होती हैं वो उनको कंट्रोल कर रही होती हैं, जिसकी वजह से वो बहुत सारी और अपनी ज़िंदगी की जो चीज़ें हैं उनको उस तरह से नॉर्मली ना तो एंजॉय कर सकते हैं, ना ही उनका ध्यान उन चीज़ों की तरफ जाता है। और ये सेक्सुअल थॉट्स जो हैं ये सिर्फ ना सिर्फ इंसान की ज़हनी जो सेहत है उसको ख़राब करते हैं, बल्कि समटाइम्स जो है उसकी सेक्सुअल हेल्थ को भी ख़राब करना शुरू कर सकते हैं। और समटाइम्स ऐसा होता है कि कुछ लोगों को सेक्सुअल थॉट्स की वजह से, जिसको हम ऑब्सेशंस कहते हैं, यानी ये ख़्यालात इतने ज़्यादा आना शुरू हो जाते हैं कि बीमारी की शक्ल इख्तियार कर जाते हैं। सेक्सुअल थॉट्स को जैसे हमारे हाथ में है कि हम जितना चाहे खाना पीना अपना बढ़ा सकते हैं। अगर आप में से कोई चाहे तो एक रोटी खा सकता है, एक ब्रेड का पीस जो है वो उसकी भी अपनी भूख रख सकता है। इसी तरह से सेक्सुअल थॉट भी जो है वो इसी तरह से इंसान चाहे तो इनको ख़त्म भी कर सकता है, इनको कम कर सकता है, जितना चाहे इनको कंट्रोल कर सकता है। यानी ये आपके अपने हाथ में है कि आप अपनी चीज़ों को कितना ज़्यादा बढ़ाते हैं। मगर जैसे हम अपने खाने पीने को रोकने के लिए चीज़ों को प्रैक्टिस करते हैं, जैसे एक्सरसाइज करते हैं, जैसे हम इंटरमिटेंट फास्टिंग करते हैं, यानी हम रोज़ा रखते हैं कुछ घंटों का ताकि हमारी जो है वो भूख जो है वो हमारे कंट्रोल में आ सके, या फिर हम पानी जो है वो पी रहे होते हैं ताकि हमारी भूख हमारे कंट्रोल में आ जाए। तो इसी तरह से अपने सेक्सुअल थॉट्स को भी कंट्रोल करने के लिए हम डिफरेंट एक्टिविटीज़ जो हैं वो कर सकते हैं, जिसमें एक एक्टिविटी ये है कि अगर आप अपने आप को फिजिकल एक्सरसाइज में इंडल्ज करेंगे तो आपकी सेक्सुअल एनर्जीज जो हैं वो पॉजिटिवली चैनलाइज हो जाएंगी और आपकी दूसरी तरफ जो है वो सेक्सुअल एनर्जी जो है कंज्यूम होना शुरू हो जाएगी और सेक्सुअल थॉट्स से आपकी जान छूट जाएगी। इसी तरह से जो एक रियल तरीका जो मैंने आपको बताया है कि जी आप किस तरह से अपनी सेक्सुअल एनर्जी को जो है अपनी पॉजिटिव एनर्जी में जो है वो चेंज कर सकते हैं या उसको कंट्रोल कर सकते हैं सेक्सुअल थॉट्स को, उसका एक बेहतरीन और साइंटिफिक तरीकाकार जो है वो है मेडिटेशन। मेडिटेशन जो है एक ऐसी हालत है जिसमें इंसान बहुत ही गहरी पुरसकून हालत में जाता है। सबसे पहले आप अपनी बॉडी को रिलैक्स करते हैं, फिर आप अपने बॉडी के रिलैक्स करने के साथ साथ आप अपने माइंड को रिलैक्स करते हैं और फिर आप अपनी बॉडी और माइंड दोनों का कंट्रोल जो है वो अपने हाथ में लेना शुरू करते हैं। और ये एक बहुत ही इस तरह की हालत होती है जिसमें इंसान बहुत ज़्यादा पुरसकून होता है, उसकी सारी जो थिंकिंग है, जो सोच इनवर्ड होती है, यानी वो दुनिया से बिल्कुल बेखबर होता है। मेडिटेशन एक ऐसा तरीका कार है कि अगर कोई इंसान मेडिटेट कर रहा हो, यानी गहरी पुरसकून हालत में जाता हो और उसको आदत पड़ जाए मेडिटेशन करने की, तो वो अपने किसी भी बिहेवियर को, एंगर को और अपनी भूख को वो कंट्रोल कर सकता है और इसी तरह से सेक्सुअल थॉट्स को भी कंट्रोल कर सकता है। जब इंसान कोई मेडिटेशन कर रहा होता है, यानी गहरी पुरसकून हालत में जाके, जिसको आप मराकबा भी कह सकते हैं, पुरसकून हालत में जाके जिसको आप मराकबा भी कह सकते हैं, जिसको आप एक पुरसकून जो एक्सरसाइज भी इसको कहते हैं हम अपनी ज़ुबान में कि दुनिया में एंजॉय कर लो। कुरान कह रहा है तमत्तउ, उड़ा लो मजे, फ़इन्नक मसीरकुम इलन्नार, आना कहाँ है? आग, जहन्नम की आग। हदीस में आता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने मेराज की रात कुछ नंगे मर्द और औरतों को आग में जलता हुआ देखा। तो प्रोमोट निकाह को करना है, ज़िना को नहीं करना, इंटरनेट पे फौज फिल्में नहीं देखनी, अगर कोई गुनाह कर ले गिड़गड़ा के अल्लाह से तौबा करना है। और जिसको गुनाह की लत पड़ चुकी है, बहुत से लोग कहते हैं मुझे आदत पड़ गई ज़िना की, मुझे आदत पड़ गई लड़कों से बदफेली की, मुझे आदत पड़ गई फौज फिल्में देखने की, मुझे आदत पड़ गई बरहना औरतों के नाच देखने की और हैंड प्रैक्टिस की। जिसको आदत पड़ गई है तो क्या करना है? जैसे काम करते करते आदत पड़ जाती है तो छोड़ते छोड़ते आदत छूट जाती है। उसका तरीका क्या करना है? सबसे पहले जिसकी आदत पड़ जाए ना, वो जल्दी नहीं छूटता, गुनाह बार बार होता है। सबसे पहले जब गुनाह हो जाए अल्लाह के सामने तौबा भी करनी है और अपने आप को सजा भी देनी है। रोजा रख के सजा दो या सदका करके सजा दो अपने आप। जब गुनाह हो गया कुछ सदका करो लाजमी, या रोजा रखो, या बोलो कि इतने रकत नवाफिल पढ़ूंगा मैं। समझते हो कि नहीं समझते? एक काम ये। नंबर 2, किसी बुजुर्ग से फौरन इस्लाही ताल्लुक कायम करो। जो लोग बेहयाई के गुनाहों में मुब्तला हैं, हजरत फिरोज मेमन साहब, हजरत हकीम अख्तर साहब रहमहुल्लाह के खलीफा, बहुत नौजवानों के तजर्बे जो उनसे बैत हुआ उससे वो फौहिश काम छूटो। हजरत फिरोज मेमन साहब हैं, उनसे इस्लाही ताल्लुक कायम करो। और हजरत हकीम अख्तर साहब के, हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब के खुलफाएं बहुत सारे, जिससे आपको फायदा हो उससे इस्लाही ताल्लुक कायम करो। करोगे कि नहीं करोगे? जाओ किसी बुजुर्ग की सोबत में बैठो, हजरत मुझसे ये गुनाह नहीं छूट रहा, मैं छोड़ना चाहता हूं, मेरे दिल से दुनिया की मोहब्बत का गंद निकालें और अल्लाह की मोहब्बत उसमें डालें। निकलेगा गंद इंशाअल्लाह।
دوسرا کام تبلیغ میں نکل جاؤ 4 مہینے کے لیے. جس ماحول میں انسان گندا ہوتا ہے تو اچھا بننے کے لیے اس ماحول سے بھنگی گٹر میں گیا ہوا ہے, اندر ڈبکیاں لگا رہا ہے, کہہ رہا ہے پتہ نہیں یار میں صاف ہی نہیں ہو رہا, لوگ ایسے نہائے نتھرے نتھرے. ہم کیا کہیں گے, اس گٹر سے نکل تو صحیح. کیا خیال ہے بھائی, یہی تو بولیں گے نا, ابے تو اس گٹر سے نکل, پھر ہم تجھے سروس اسٹیشن لے کے جائیں گے. سادہ نہانے سے تو پاک, سروس اسٹیشن میں جائے گا, ڈیٹول سے نہلائیں گے تجھے ہم. تو جس ماحول میں آپ نے گٹکا سیکھا, چرس سیکھی, وہی دوست فلموں کی ہے. جس دوست کے ساتھ بیٹھو اپنی لڑکیوں کے قصے سناتا ہے کہ نہیں سناتا وہ بیٹھ, ہر دوسرا بندہ کیا سنا رہا ہے اپنی لڑکیوں کے قصے, لڑکیوں کی کہانیاں, تو آدمی دوبارہ بگڑ جاتا ہے. تو اس لیے تبلیغ میں بہت بڑی نعمت ہے. 4 مہینے لگاؤ, 4 مہینے نہیں لگا سکتے چلہ لگا لو, چلہ نہیں لگا سکتے سروزہ لگاؤ, شروع کرو جانا, انشاءاللہ آہستہ آہستہ گناہ زندگی سے نکلے گا. آج نہیں کل نکل جائے گا. کم از کم اتنا تو ہوگا نا, آگے نہیں بڑھو گے, جس گناہ پہ ہو وہیں تک رہو گے. ورنہ گناہ جب کرتا ہے انسان, اگلا قدم اس سے آگے, اس سے اگلا قدم اس سے بھی آگے, آگے نہیں بڑھو گے, پیچھے نہیں آؤ گے تو کم از کم رک تو جاؤ گے نا وہاں پہ. تو تبلیغ کا راستہ, اس میں آپ سب نے وقت لگانا ہے. کون کون لگائے گا 4 مہینے رات کھڑا کرے, ہمت کرو. دوسرا کام, کسی بزرگ سے اصلاحی تعلق بھی ضروری ہے. تعلق نہیں ہوگا پھر بگڑتا ہے. سمجھتے نہیں ہو میرا خیال ہے, جب پڑھتے نہیں ہو رات کو تو سمجھو گے کیسے بات کو. بس میں ختم کر رہا ہوں بیان ابھی. 2 کام ہو گئے. تیسرا کام, اپنے آپ کو گناہ کرتے ہی کیا کرنا ہے, توبہ بھی کرنی ہے اور سزا بھی دینی ہے. اور جتنے نمبر ہیں اڑا دو موبائل سے. اس سے ہوگا کیا, اس سے ایک دن ہم پہ موت آئے گی جیسے مائیکل جیکسن کے پاس جتنی لڑکیاں تھیں نا, آپ خواب میں بھی نہیں سوچ سکتے. جب مرا ہوگا تو فون آتا ہے قبر میں اس کے پاس کہ تم بہت دن ہو گئے آئے نہیں, آتا ہے. اور تقویٰ والی زندگی اختیار کرو گے. میرے شیخ حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ کے والد صاحب 90 سال میں شادی کی انہوں نے, پتہ نہیں دوسری یا تیسری, کیونکہ زندگی کیسے گزری تھی بولو, تقوی والی. میں پہلے 80 سال بتاتا تھا, آج ہمارے استاد نے بتایا 80 نہیں 90 سال, اور 90 سال میں ان کے بیٹا پیدا ہوا. یہ کس کی برکتیں ہیں, یہ گٹکے کی برکتیں ہیں, یہ فوج فلموں کی برکتیں ہیں, یہ حسینوں کے نمبروں کی برکتیں ہیں. کیا ہو گیا ایسے چپ, ایسے لگ رہا ہے جیسے, یہ تقویٰ کی برکتیں ہیں. حالانکہ وہ کوئی ان کے ڈاکٹروں حکیموں سے تعلقات نہیں تھے. تو آپ پرہیزگاری والی زندگی, ہمیشہ سکون والی زندگی, اور گند والی زندگی تھوڑے دنوں میں برباد. زانیوں کے حال تو دیکھو, چہروں پہ کیسی نحوستیں ہوتی ہے زانی کی, اور پھر آخرت میں اللہ کیا اجر دے گا اگر دنیا میں تقویٰ اختیار کیا. تو تقوی میں 2 چیزیں بس میں آج بتاؤں گا. نمبر 1, حرام لذتیں چھوڑ دو, اگر کبھی ہو تو کیا کرو, توبہ کرو اور اپنے آپ کو سزا دو. دوسرا کام کیا کرنا ہے, نماز کی پابندی, یہ تقوی میں سب سے پہلی شرط ہے. آج سے عزم کرو تکبیر اولیٰ کے ساتھ جماعت کی نماز کا اہتمام کریں گے. اب عادت چھوٹ گئی, پڑھی نہیں جا رہی, کوئی بات نہیں, جس دن ناغہ ہو اس دن اپنے آپ کو سزا دینی ہے. سمجھ رہے ہو, جس دن ناغہ ہو کیا کرنی ہے. اب سزا آپ خود بیٹھ کے سوچو گے کیا سزا, بہت بڑی سزا نہ رکھ لو, 1 کروڑ روپے صدقہ کروں گا, وہ ہوئی گئی نہیں. تھوڑا اتنی سزا دو کہ سزا بھی ہو اور تھوڑی تنبیہ بھی ہو جائے. سزا بھی بہت بھاری بھرکم نہ ہو اور اتنی ہلکی بھی نہ ہو کہ روزانہ دیتے رہو تو کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا. یہ خود طے کرو, اور کسی بزرگ سے اصلاحی تعلق ہو تو وہ بتا دیں گے آپ, ٹھیک ہے نا. 2 کام, نماز کی پابندی اور نشہ اور یہ حرام لذتوں سے بچنا ہے. تو اللہ کیا فرماتے ہیں, میں تمہیں جنت کے باغات دوں گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں, اور ساری جنت کی نعمتیں ایک طرف, اللہ آخر میں کہتا ہے وَأَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ, اور پاکیزہ بیویاں دوں گا. اتنی بیویاں جنت میں ملیں گی نا, انتہائی خوبصورت, جن کے حسن کو اللہ نے بیان کیا. کیسے اللہ بیان کرتا ہے, مقصورات فی الخیام کأنہن بیض مکنون, جیسے چھپائے ہوئے انڈے ہوتے ہیں نا ایسے سفید, کوئی داغ دھبا نہیں. اور کیا, قاصرات الطرف عین, عینا, بڑی آنکھوں والی, بڑی پلکوں والی, جس کے حسن کو اللہ بیان کر رہا ہو قرآن مجید میں. آپ کی سوچ جہاں ختم ہوتی ہے اس کا حسن وہاں سے شروع ہوتا ہے. یہ ناپاک لوگوں کے لیے نہیں ہے, یہ کن کے لیے ہے, پاک لوگوں کے لیے, جو گند میں منہ نہیں مارتے تھے. اب سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے؟ تو کتنا افسوس ہوگا کہ ان حرام عورتوں کے پیچھے جوانی لٹا دی, اور آخرت میں جب جنتیوں کو, پیغمبروں کو, شہداء کو, نیک علماء کو, صلحاء کو, برائیوں سے بچنے والوں کو حوریں مل رہی ہوں گی. میں کہتا ہوں اللہ جہنم میں نہ بھی ڈالے, یہ حسرت ہی بہت بڑی جہنم ہوگی. اللہ کہتا ہے تو جہنم میں نہیں جائے گا, بس جنت میں بھی نہیں جائے گا. میں کہتا ہوں اس وقت یہ جنت میں نہ جانا ہی جہنم ہوگا, جبکہ اللہ کہہ رہا ہے میں آگ میں ڈالوں گا. تو تھوڑے دن صبر کر لو میرے بھائی, اللہ اس سے بہت اچھا دے دے گا. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ کون کہہ رہا ہے, اللہ کہہ رہا ہے. یہ کون کہہ رہا ہے, اللہ کہہ رہا ہے. صبر کر لو, حلال کی طرف جاؤ. حلال پہ پابندی نہیں ہے کہ میں صبر کروں گا میں ایک شادی بھی نہیں کروں گا تاکہ جنت ملے, ایسا نہیں ہے. نکاح کرنا پیغمبروں کی بولو نا سنت ہے, وہ تو کرنا ہی کرنا ہے, جتنا زیادہ کرو اتنا اچھا. حقوق بھی پورے کرو, ایسا نہ آدھا بیان سنو آدھا رہ جاؤ, کوئی بات نہیں.
پہلی شادی ہو چکی ہے دوسری کر لو, تیسری کر لو, لڑکیاں بہت ہیں بھائی, اور پہلی والی کا حق بھی ادا کرو, اس کو ترساؤ نہیں, ایسا نہ ہو کہ اس کو بھول جاؤ, کرو, اللہ نے پیسہ دیا, کسی کی نہیں, ابا کی بھی نہیں سنے اس میں, تو سیدھی سی بات ہے, اجازت اللہ نے دی ہے تو ابا کو حق ہے کہ وہ اجازت چھین لے. جب آپ زنا کرو گے تو ابا بجائے گا قیامت میں آپ کو, ابے کیا ہو گیا, ایک آدمی نے کہا میں اپنی منگیتر کے ساتھ گھومتا ہوں, انجوائے کر رہا ہوں لائف کو, اور زنا بھی معاذ اللہ وہ کر رہا ہوں, اور شادی نہیں کر پا رہا میں, ابا منع کر رہے ہیں. میں نے کہا یہ سارے کام تو ابا سے پوچھ کے کر رہا ہے. جب لڑکیوں سے دوستیاں لگاتے ہو ابا سے پوچھا تھا ابا یہ والی کیسی ہے, لگا لوں دوستی سے, اس کے بیلنس جلوا رہے ہو, ابا سے پوچھا تھا یہ سارے کام کرتے ہوئے, اس سے ڈیٹے مار رہے ہو, قائد اعظم سے پوچھا تھا قائد اعظم کے مزار پہ ڈیٹ, قائد اعظم بولیں گے کہ میں نے اس لیے بنایا تھا پاکستان, میرے ہی مزار پہ آ کے ڈیٹ مار رہا ہے, کم بخت تجھ سے یہ سالے ثواب نہیں ہوتا, میرے لیے مغفرت کی دعا نہیں ہوتی تو ڈیٹ تو نہ مار. میں تو کہتا ہوں قیامت میں فرشتے بعد میں حساب لیں گے, پاکستانیوں سے پہلے قائد اعظم نے حساب لینا ہے, ٹھیک ہے, کہ تم نے میرے مزار کو کیا ڈیٹنگ پوائنٹ بنایا بھائی. مجھے ایک دفعہ خیال آیا, پرانا قصہ ہے, میں قائد اعظم کے مزار پہ گیا اپنے دوستوں کے ساتھ, بہت پرانی بات ہے, کہ چلو یار چلتے ہیں, وہیں سے گزر رہے تھے, ہم نے کہا تو ہم گئے, ہم نے کہا فاتحہ پڑھ لیں گے, کچھ دعا کر لیں گے. وہاں کیا ہو رہا ہے کہ وہ نا بینچ پہ ایک بندہ بیٹھا ہوا ہے, تو ایک بندہ آ کے ہٹا رہا ہے کہ ہٹو یہاں سے. وہ کہہ رہا ہے کیوں ہٹو, کہہ رہا بھائی یہ جگہ بک ہے. کہہ رہا کس نے بک کی, پتا چلا وہاں جو ڈیٹیں لگ رہی ہیں نا وہاں کے لوگ کو کرایہ دے کے بینچ بک ہو رہے ہیں پہلے سے. تو وہ بھائی وہ کسی اور کی گرل فرینڈ اور وہ بوائے فرینڈ یہاں بیٹھیں گے, ان کے لیے پہلے سے بک ہو چکی ہے, تو کوئی اور تھڑا دے جا کے بکنگ چل رہی ہے بھائی, یہ پرانی بات ہے. اب تو بھائی یہ دنیا میں انجوائے کر لو, قرآن کہہ رہا ہے تمتعوا, اڑا لو مزے, فإن مصیرکم الی النار, آنا کہاں ہے, آگ, جہنم کی آگ. حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے معراج کی رات کچھ ننگے مرد اور عورتوں کو آگ میں جلتا ہوا دیکھا, آگ کے شعلے اٹھتے ہیں, وہ ننگے مرد اور عورت اوپر جاتے ہیں پھر نیچے آتے ہیں, ننگے مرد اور عورت اکٹھے. میں نے جبریل سے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں, جبریل نے کہا یہ آپ کی امت کے زنا کرنے والے مرد اور زنا کرنے والی عورتیں. امت کا مطلب مسلمان, وہ مسلمان لڑکے لڑکیاں جو زنا کرتے تھے, اللہ نے برہنہ کر کے ننگا کر کے زنا کرنے والے لڑکے اور لڑکی دونوں کو ایک ساتھ آگ میں ڈال دیا کہ اب اڑاؤ مزے تم. اللہ نہیں چھوڑے گا میرے بھائی, اللہ کو زنا سے بہت نفرت ہے, تھوڑی نہیں بہت, اتنی نفرت کہ اللہ نے کہا زانی کو چوک پہ کھڑا کر کے 100 کوڑے مارو, اور جو شادی شدہ مرد زنا کرے قرآن نے کیا کہا, حکومت پر لازم ہے کہ پتھروں سے مار کے ہلاک کرے اس کو. کم سزا ہے یہ. بڑے آرام سے لڑکے زنا کر کے بتا رہے ہوتے ہیں بھائی میں نے تو میرے تو اس سے بھی یہ ریلیشن, اس سے بھی, یہ بہت مہنگا پڑ جائے گا قیامت کے دن. توبہ کرو آج, توبہ, اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. تو یہ جنت بھائی مجھے بھی چاہیے اور آپ کو بھی چاہیے, اس میں دوڑ لگاؤ یار, یہ پائیدار ہے, یہ دھوکہ نہیں دے گی. اللہ ہم سب کو سمجھنے کی, عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.